تیری حمد و ثنا سے شکر کرنے یہ غلام آیا، تیری حمد و ثنا سے شکر کرنے شمایا، تیری حمد و ثنا سے شکر کرنے یہ غلام آیا، تمنا جو بھی دل میں اہل خانہ کے مسرت کا نظام آیا، ہوئی پوری وہ اب گھر میں مسرت کا نظام آیا، خدایا تیری رحمت سے شمایا، خوشی سے جھومتا ہے عبد قادر کا یہ کاشانہ کہ جیسے آج پھر سے دیکھیے ماہِ تمام آیا، کہ جیسے آج پھر سے دیکھیے ماہِ تمام آیا، خدایا تیری رحمت سے شمایا، بنے خادم ہمیشہ احتشام اب دین احمد کا ہے چاہت عبد قادر کی، یہی لب پر پیام آیا، خدایا تیری رحمت سے میرے گھر احتشام آیا، بنا سدا اس کو دعا تجھ سے ہے اے مولا، یہی لب پر
شام آیا الٰہی کس زباں سے شکریہ تیرا ادا ہوگا تیرا امید سے بڑھ کر ہے ہم پہ انعام آیا تیرا امید سے بڑھ کر ہے ہم پہ یہ انعام آیا خدایا تیری رحمت سے میرے گھر احتشام آیا